بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین میں آپ کو اپنے اس چینل جس کا نام ہے بیسک پاکستانی لازم ان اردو اس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے, آپ پر اپنی رحمت نازل کریں, آمین. ناظرین اس ویڈیو میں میں آج کیس لاز کو اور سول پروسیجر کوڈ کے آرڈر 23 کے رول 1 کو ڈسکس کروں گا. تو چلتے ہیں اگلی سلائیڈ پر اس کو جاننے کے لیے. ناظرین ضابطہ دیوانی کا حکم آرڈر 23 رول جس کو قاعدہ کہا جاتا ہے 1(1) جو مقدمہ واپس لینے سے متعلق ہے, اس کو ایک کیس لا کے حوالے سے شامل گفتگو کریں گے. یہ کیس لا بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے جو 2018 کا ہے, جس کا خلاصہ کچھ اس طرح ہے کہ اگر کوئی مقدمہ سائل جس کو ہم لوگ پلینٹیف کہتے ہیں واپس لے لے تو وہ صرف اس صورت میں دوبارہ دائر کر سکتا ہے اگر اس نے واپس لیتے وقت عدالت سے اجازت لی ہو. ٹھیک ہے, اس نے کہا کہ میں دوبارہ بھی کر سکتا ہوں مجھے کیونکہ اس میں میں نے کچھ ایڈجسٹمنٹس کرنی ہے تو یہ مقدمہ وغیرہ واپس کیا جائے, تو اگر اس طرح اجازت لی ہو تو. اگر عدالت سے اجازت لیے بغیر مقدمہ واپس لیا گیا ہو تو وہ مقدمہ دوبارہ دائر نہیں ہو سکتا. ناظرین پہلی صورت میں آپ کو اجازت لینا ہوتی ہے اور یہ بتانا ہوتا ہے عدالت کو جناب کہ میں نے یہ مقدمہ جو ہے اس میں کوئی ایڈجسٹمنٹس کرنی ہے, کچھ اس طرح کا ہے میرا پروسیس کرنے والا, تو پھر آپ مجھے میرا جو مقدمہ ہے واپس کر دیں تو عدالت آپ کو آپ کا کیس واپس کر دے گی, پھر دائر آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ عدالت سے اجازت لیے بغیر جو مقدمہ ہے وہ دائر کر دیں گے, دوبارہ آئیں گے کرنے کے لیے, پھر دائر نہیں ہو سکتا. تو یہ ہے پی ایل سی جو لا جرنل ہے 2018 کا, بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, صفحہ نمبر 68 ہے آرڈر. اب اس کو ہم لوگ سی پی سی کا جو آرڈر ہے 23 رول 1 ہے وہ دیکھ لیں, جس کے مطلب یہ جو وڈرال آف سوٹ فائلنگ آف فریش سوٹ اس کو. تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری کاوش چھوٹی سی پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ زندہ رہے تو اگلی ویڈیوز میں ملیں گے. جو لوگ میرے چینل پہ پہلی دفعہ آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی میری آنے والی ویڈیوز ان کو آسانی سے. اللہ حافظ.